बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। खैबर पख्तूनख्वा में दो अहलकार खैबर पख्तूनख्वा पुलिस के भत्ताखोरी में मुलव्वस पाए गए हैं, उनको गिरफ़्तार कर लिया गया। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। भतीजी को सुतीला करार देकर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने विरासत से महरूम करने का केस था और चचाओं के ख़िलाफ़ केस था। भतीजी ने किया कि मुझे इन्होंने सुतीला करार देकर मेरे वालिद की जायदाद को हथिया लिया है, जिस पर अदालत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक तगड़ा फ़ैसला जारी किया है। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और साथ हम बात करेंगे, सिंध में कंध कोट का इलाका है और ये कुछ दिन पहले ये एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया था, जिसमें रॉकेट लॉन्चर जो एक ग्राउंड से मिला था बच्चों को खेलते हुए, जब वो घर ले आए उसको खोला, वो फट गया, जिसकी वजह से 9 मासूमों की जान चली गई। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से एक और फ़ैसला सामने आया है। काजी फैज़ ईसा साहब ने पहले भी बहुत अहम फ़ैसले दिए हैं विरासत के कानून के हवाले से, ख़वातीन को जो विरासत का हक़ है उसके हवाले से। ये और बात है कि हमारी जो हाई कोर्ट्स हैं, जब हम उन सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसलों को हाई कोर्ट्स में पेश करते हैं तो हाई कोर्ट्स उन चीज़ों को ज़्यादा तवज्जो नहीं दी जाती बदकिस्मती से। लेकिन यहाँ पर जो अदालत में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने लड़की को वालिद की विरासत देने के फ़ैसले पर नज़रसानी की दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया। अदालत ने रेवेन्यू अथॉरिटीज़ को फ़ैसले पर अमल दरामद का भी हुक्म देते हुए इस्तफसार किया कि अभी तक अदालती फ़ैसला पर अमल दरामद क्यों नहीं किया गया। सुप्रीम कोर्ट में विरासत से मुतल्लिक़ केस की दरख्वास्त हुई। दरख्वास्त गुजार चचा मुनीर हुसैन ने अपनी भतीजी तूबा के ख़िलाफ़ दरख्वास्त में मौक़िफ़ अख्तियार किया कि तूबा मेरे मरहूम भाई अज़हर हुसैन की बेटी नहीं है और उस जायदाद में हिस्सेदार नहीं है, लिहाजा भाई की जायदाद मुझे दी जाए। चीफ जस्टिस ने कहा कि 17 साल तक लड़की घर पर रही, तब तक किसी ने चैलेंज नहीं किया। असल मकसद है बेटियों को ज़मीन ना देना, बस ज़मीन की हवस है, भाई बहनों को जायदाद से निकालने के लिए सुतेला तक कह देते हैं। चीफ जस्टिस ने रिमार्क दिया कि प्रॉपर्टी मरने वाले की थी, दरख्वास्त गुजार की नहीं। बच्चे की पहचान हक सिर्फ खातून रखती है। क़यामत के रोज़ भी बच्चों को उनकी माँ के नाम से पुकारा जाएगा, ये चीफ जस्टिस साहब ने कहा, जिसके ऊपर जो हमारे मजहबी लोग हैं उन्होंने इसके ऊपर रद्द-ए-अमल भी दिया। क़यामत के रोज़ भी बच्चों को उनकी माँ के नामों से पुकारा जाएगा। मुकदमे बाजी कर दी जाती है ताकि लड़की फंसी रहे, ऐसी मुकदमा बाजी का रास्ता हमेशा के लिए बंद करना होगा। चीफ जस्टिस ने कहा कि तूबा को उसके चचा ने ज़मीन के लिए मुकदमा बाजी में फंसाया। हाई कोर्ट के फ़ैसले पर अमल दरामद अभी तक नहीं हुआ। नज़रसानी के ज़ेर इल्तवा होने का मकसद नहीं कि फ़ैसले पर अमल नहीं करना। तल्लागंग के रिहायशी मुनीर हुसैन ने भाई अज़हर हुसैन की वफ़ात के बाद जायदाद की तकसीम का दावा किया था। मुनीर हुसैन ने भतीजी तूबा को सुतेली बेटी करार दिलवाने और विरासत की हकदार न होने की इस्तदा की थी। और ये जो अहम फ़ैसला है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का, ये सामने आया है और मैं ये समझता हूँ कि अगर इसी तरीके से हमारी अदालतें फ़ैसले जारी करना शुरू कर दें और इसी तरीके से मेरिट के ऊपर, अब हमारे यहाँ क्या होता है कि सुप्रीम कोर्ट तक, सिविल कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट तक केस जाता है और सिविल कोर्ट से खारिज हुआ, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से खारिज हुआ, हाई कोर्ट से खारिज हुआ, सुप्रीम कोर्ट तक जाता है, लेकिन वो 30 साल तक कब्ज़े पर अमल दरामद नहीं होता। वो रेवेन्यू हुकाम कहते हैं जी कि वो तो सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग पड़ा है, वहाँ से डिसाइड होगा। सुप्रीम कोर्ट से खारिज होता है, फिर रिव्यू फाइल हो जाता है और इस तरीके से लोग 40-40 साल, 35-35 साल धक्के खाते रहते हैं। तमाम अदालतों में उनके हक़ में फ़ैसला आता है, उसके बावजूद जिस बंदे ने 30-35-40 साल उसको उसका हक़ नहीं मिलना, भले वो मुकदमा जीत भी जाए, तो उसको फिर उन जीतने का क्या फ़ायदा। और ये हमारा निज़ाम है। दूसरी जानिब सिंध में कंध कोट का इलाका है, वहाँ पर रॉकेट लॉन्चर का गोला फटने से 5 बच्चों समेत 9 अफराद जहाँ भाग हुए हैं। सिंध के ज़िला कशमोर की तहसील कंध कोट में कच्चे के इलाके में रॉकेट लॉन्चर का गोला फटने से 9 अफराद जहाँ भाग और एक खातून ज़ख्मी हुई। कंध कोट के इलाके महवाल शाह में वाक़ घर के अंदर रॉकेट लॉन्चर का गोला फटने से ये वाक़या रूनुमा हुआ और ये अफसोसनाक वाक़या हुआ। पुलिस रिपोर्ट के मुताबिक जो अब जारी की गई है, जहाँ भाग होने वालों में 45 साला ख़ातून थी, 28 साला नियाज़ अहमद थे, 25 साला अयाज़ अहमद थे, 5 साला राशिद थे, 4 साला ज़ुबैर थे, 2 साला रुखसाना थी, 3 साला कुर्बान थे, 5 साला रुखसाना और 23 साला ज़ख्मी खतीजा, जो ज़ख्मी हालत में जिसको रहीम यार ख़ान ले गए थे, तो रहीम यार ख़ान में उनकी डेथ हो गई। SSP कंध कोट रोहेल खोसा ने बताया कि कंध कोट के कच्चे के इलाके में थाना घोघाट के हदूद में अली नवाज़ सब्ज़ोई नामी शख्स के घर के अंदर
راکٹ لانچر کا گولہ پھٹنے سے 5 بچوں سمیت 9 افراد جاں بحق ہوئے۔ انہوں نے کہا تفتیش جاری ہے۔ دھماکے میں زخمی ہونے والی خاتون کا نام شائستہ بتایا گیا ہے۔ روہیل کھوسو کے مطابق جاں بحق اور زخمیوں کو سول اسپتال کند کوٹ لایا گیا۔ بعد ازاں زخمی خاتون شائستہ کو کند کوٹ سے لاڑکانہ اسپتال پہنچایا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ زخمی ہونے والے تمام افراد کا تعلق بدقسمتی سے ایک ہی خاندان سے ہے، اور جاں بحق اور زخمی ہونے والے تمام افراد کا تعلق ایک ہی خاندان سے ہے، اور جائے وقوع پر پہنچ کر پولیس نے ایکشن لیا ہے، لیکن یہ ایک انتہائی افسوسناک ہے۔ ایس ایس پی کشمور کند کوٹ نے بتایا کہ بچوں کو گراؤنڈ میں کھیلتے ہوئے راکٹ کا گولہ ملا۔ وہ چونکہ کچے کے ڈاکو ہیں اور وہاں کوئی انہوں نے گولہ چھوڑا ہوگا، مس ہو گیا ہوگا، یا ویسے کوئی گولہ وہاں پر پڑا ہوگا۔ اب گراؤنڈ تھا، کھیلنے کا گراؤنڈ تھا، بچے وہاں پہ کھیل رہے تھے، وہ راکٹ کا گولہ ملا جسے وہ گھر لے آئے، اور گھر لے کے بچے تھے، انہوں نے اس کو کھولا، اور کھول کے جیسے بچوں کو کوئی چیز ملتی ہے تو وہ اس کو چیک کرتے ہیں، کھولتے ہیں، وہی کیا بچوں نے۔ معصوم بچے تھے، انہوں نے اس گولے کو کھولا، اور وہ گھر میں تھے تو وہاں ان کی فیملی کے باقی لوگ بھی تھے، وہ پھٹ گیا جس کے نتیجے میں 9 افراد کی جان چلی گئی۔ انہوں نے کہا کہ پولیس نے اس معاملے پر تفتیش مزید جاری ہے کہ یہ گولہ کس نے وہاں پر پھینکا تھا۔ نگران وزیر اعلیٰ سندھ جسٹس ریٹائرڈ مقبول باقر نے واقعے کا نوٹس لیا ہے اور آئی جی پولیس سے رپورٹ طلب کی ہے۔ انہوں نے آئی جی پولیس سے کہا کہ کوئی اسلحے کی کھیپ کچے میں اسمگل ہو رہی تھی، کیا گوٹھ میں ڈکیٹوں کے سہولت کار موجود ہیں، راکٹ لانچر کیسے پھٹا جس سے اتنا بڑا جانی نقصان ہوا۔ نگران وزیر اعلیٰ سندھ نے جانی نقصان پر دکھ کا اظہار کرتے ہوئے آئی جی پولیس کو ہدایت دی کہ واقعے کی تفصیلی رپورٹ عدالت میں جمع کروائی جائے اور تمام جو تفصیلات ہیں وہ دی جائیں۔ یہ اتنی ایک چھوٹی سی غلطی کی وجہ سے اتنا بڑا نقصان ہونا اور معصوم بچوں کا 5 معصوم بچوں کی جان چلی گئی، یہ انتہائی افسوسناک معاملہ ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ کل مستونگ میں جتنا بڑا حادثہ ہوا اور جتنا بڑا سانحہ ہوا عید میلاد النبی کے جلوس پر، اسی طریقے سے جو خیبر پختونخوا میں جو ایک افسوسناک واقعات ہوئے، آج پھر سنا ہے مستونگ میں کسی علاقے میں کوئی دہشت گردی کا واقعہ ہوا ہے اور 4-5 لوگ شہید ہو گئے ہیں۔ تو ہماری ریاست کی ذمہ داری ہے کہ وہ ہر صورت شہریوں کو پروٹیکشن دے، اور یہ بات بڑی کلیئر ہے کہ جن کا جو کام ہے اگر وہ اپنے کام پر توجہ دیں گے تب بھی جا کے معاملات بہتری کی طرف آ سکتے ہیں، اور شہریوں کی جان مال کی حفاظت ریاست کی ذمہ داری ہے، اور ریاست کو ہر صورت اپنی ذمہ داری نبھانی ہوگی۔ دوسری جانب ہمارے ہاں چونکہ بہت زیادہ کرائم ریٹ بڑھتا جا رہا ہے، اور جب سے رجیم چینج آپریشن کے بعد 16 ماہ اور پھر نگران حکومتوں میں ہر ضلع ہر شہر وہی صورتحال وہاں بن چکی ہے جیسی ایک وقت میں کراچی ہوا کرتی تھی۔ اب پنجاب کے وہ علاقے جو پرامن ترین علاقے تھے، وہاں پر ساری رات لوگ خود اپنی حفاظت کے لیے چھتوں پہ بیٹھتے ہیں، ساری رات پوری فیملی جاگتی ہے چوروں ڈاکوؤں کے خوف سے۔ جہاں رات کے 2 بجے بھی کوئی جاتا تھا تو چوروں ڈاکوؤں کا خوف نہیں ہوتا تھا۔ اچانک ان چند مہینوں میں ایسی کون سی قیامت آ گئی کہ ملک کو برباد کر کے رکھ دیا گیا ہے، اور لوگوں کے لیے بھتہ کے نام پہ لوگوں کے گھروں میں پرچیاں، گاؤں میں وہ گاؤں جو اتنے پرامن اور پرسکون تھے، اور وہاں پولیس کا کوئی نام و نشان نہیں ہے، لوگ اپنی مدد آپ کے تحت اپنی حفاظت کر رہے ہیں، وہاں کوئی پوچھنے والا بھی نہیں ہے، 15 پہ کال کریں تو پولیس والے آگے گلے پڑ جاتے ہیں۔ اتنے بدقسمت حالات پیدا کیے جا رہے ہیں۔ خیبر باڑہ کے علاقے پشاور میں پولیس اہلکاروں کی مبینہ بھتہ خوری کے معاملے پر سی ٹی ڈی نے تحقیقات کے لیے جے آئی ٹی تشکیل دی ہے۔ سی ٹی ڈی اعلامیہ کے مطابق تحقیقاتی ٹیم میں کی جو سربراہی ہے وہ سی ٹی ڈی پشاور اور ریجن کے ایس پی سی ٹی ڈی کریں گے۔ ڈی ایس پی سی ٹی ڈی خفیہ اداروں کے اہلکار ایس ایچ او تھانہ باڑہ تحقیقاتی ٹیم کا حصہ ہوں گے۔ جے آئی ٹی واقعے کی مکمل تحقیقات کرے گی اور اپنی رپورٹ پیش کرے گی، اور دوسری جانب بھتہ خوری میں گرفتار دونوں پولیس اہلکاروں کو عدالت میں پیش کر دیا گیا ہے۔ جب پولیس اہلکار بھتہ خوری میں ملوث ہوں گے، اور یہ جو آپ سنتے ہیں کہ ہر علاقے کا جو ایس ایچ او ہے وہ وہاں کے کرمنل سے ماہانہ لیتا ہے، منتھلی جس کو کہتے ہیں، تو یہ تو عام زد عام، یہ ہم لاہور میں بھی سنتے ہیں ایسی باتیں اور ایسی چیزیں۔ تو خیبر پختونخوا میں دونوں پولیس اہلکاروں کو عدالت میں پیش کیا گیا۔ اے ٹی سی جج محمد عادل خان نے دونوں اہلکاروں کو تفتیش کے لیے 5 روزہ جسمانی ریمانڈ پر سی ٹی ڈی پشاور کے حوالے کر دیا ہے۔ تفتیشی افسر کے مطابق پولیس اہلکار عبدالقدیر اور حیات پر بھتہ طلب کرنے کا الزام ہے۔ دونوں نے باڑہ میں ایک بلدیاتی نمائندے کے گھر پر دستی بم پھینکا تھا۔ دستی بم سے دونوں اہلکار خود زخمی ہوئے تھے۔ پولیس نے دونوں اہلکاروں کو حراست میں لیا۔ ڈرانے کے لیے دستی بم پھینکا،
ایک بلدیاتی نمائندہ جو ایک سیاستدان تھے ان کے گھر پہ وہ پھٹا اور زخمی خود ہو گئے، اور پولیس نے دونوں کو اہلکاروں کو موقع سے حراست میں لے لیا۔ دونوں اہلکاروں کے خلاف FIR نمبر 183 نامزد کی گئی، اور پھر ان کا گرفتار ملزمان کو تفتیش کی جا رہی ہے۔ JIT تشکیل دے دی گئی ہے، عدالت میں پیش کیا گیا، عدالت نے باقاعدہ طور پر ان کا 5 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کیا ہے۔ جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔